بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية علي ابن أبي طالب صلوات الله عليه. اجان محترم معزز صاحبان حضر کرار، چونکہ شعراء کرام کی بہت طویل فہرست نہیں ہے لہذا آپ متوجہ رہیے گا، شعراء کرام بارگاہ امام میں نذران عقیدت پیش فرمائیں گے، لیکن اس سے قبل چونکہ ہماری سب سے بڑی عید ہے عید غدیر، کسی نے رسالت میں آپ سے پوچھا یا نبی اللہ مسلمانوں کی کتنی عیدیں ہیں، ملاحظہ فرمائیے آپ، کہتے ہیں مسلمانوں کی کتنی عیدیں ہیں، تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا مسلمان کی چار عید ہے، مسلمان کی چار عید ہے، کہ کون کون سی، کہ عید قربان، عید الفطر، عید فاطمہ زہرا اور عید غدیر، ملاحظہ فرمائیے احسان محترم، یہ چار عید، عید فطر، عید قربان، عید زہرا اور عید غدیر، عید زہرا نوروز، عید الفطر آپ جانتے ہی ہیں، عید قربان اور عید غدیر، تو اس نے پوچھا یا نبی اللہ ان چاروں عیدوں میں سب سے بڑی عید کون سی ہے، ملاحظہ فرمائیے آپ، اس نے سوال کیا یا نبی اللہ ان چاروں عیدوں میں سب سے بڑی عید کون سی ہے، کہا عید اکبر، کا مثال دیجئے کوئی، کہا بس اتنا یاد رکھو ان چاروں عیدوں میں سب سے بڑی عید عید غدیر ہے، یہ ان چاروں عیدوں میں سب سے بڑی عید عید غدیر ہے، تمام عیدیں ستاروں کے مانند ہوں گی، عید غدیر چاند کی طرح چمک رہا ہو، تمام کے تمام عید ستاروں کے مانند ہوں گی اور عید غدیر چاند کے مانند ہوگا، اس طریقے سے چمک رہا ہوگا۔ اجان محترم، چونکہ بہت زیادہ آپ کے درمیان حائل نہیں ہونا ہے، بس آپ کے سامنے شعراء کرام ہوں گے اور قبلہ آپ کے سامنے روبرو ہوں گے، کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ القرآن مع علی و علی مع القرآن، قرآن علی کے ساتھ، علی قرآن کے ساتھ، آپ تھوڑا سا جڑ جائیے گا، چونکہ شعراء کرام کو بلانا صحیح سے آغاز کر رہا ہوں، کہ فرمایا کہ القرآن مع علی و علی مع القرآن، قرآن علی کے ساتھ، علی قرآن کے ساتھ، کہا کیسے، کہا اس لیے کہ جستا بھی ہے، سستا بھی ہے، زیب بھی دیتا ہے، شان و شایان بھی ہے، قرآن بھی پاک، علی بھی پاک، قرآن بھی نور، علی بھی نور، قرآن بھی طیب، علی بھی طیب، قرآن بھی ہادی، علی بھی ہادی، قرآن بھی نور، علی بھی نور، قرآن بھی ہادی، یاد رکھیے گا، قرآن بھی اجماع سے نہیں بنا، علی بھی اجماع سے نہیں بنے، قرآن بھی اجماع سے نہیں بنا، علی بھی اجماع سے نہیں بنے، قرآن جید، علی سید، قرآن میں سورہ کوثر، علی ساقی کوثر، تھوڑا توجہ رہے گا محترم، قرآن میں سورہ کوثر، علی ساقی، میری آواز بالکل گرفتہ ہے، میں مولا کی مدد کرنے کے لیے آیا ہوں، میں خصوصاً انسان سے داد نہیں لینا چاہتا، بس بی بی قبول فرمائے، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں جانتا، بہت عروج بخش دیا بی بی نے، بہت جگہ مجھے گھما دیا، بہت جہاں ذکر آل محمد کروا دیا، بس اب صرف آپ کے سامنے خوشنودی اہل بیت، خوشنودی بی بی فاطمہ کے لیے میں جملہ اور یہ شعر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کہ قرآن بھی پاک، علی بھی پاک، قرآن بھی نور، علی بھی نور، قرآن بھی طیب، علی بھی طیب، قرآن بھی ساقی، علی بھی ساقی، قرآن میں سورہ کوثر، علی ساقی کوثر، قرآن میں سورہ عمران، علی فرزند عمران، قرآن میں چھوٹی سے چھوٹی آیت ہے وہ بھی قرآن، جو بڑی سے بڑی آیت ہے وہ بھی قرآن، علی کے گھر میں جو چھوٹے سے چھوٹا ہے وہ بھی علی، جو بڑے سے بڑا ہے وہ بھی علی، اب یاد رکھیے جو قرآن سے منہ موڑے وہ بھی کافر، جو علی سے منہ موڑے وہ بھی، جو قرآن سے منہ موڑے وہ بھی نہیں، آپ کا چہرہ بالکل کھلا نہیں، جس طریقے سے ولائے مولا کائنات کے فضائل کی دنیا میں جس طریقے سے چہرہ کھلنا چاہیے ویسے چہرہ کھل نہیں رہا، مچار مشرے آپ کی بارگاہ میں نظر کرتا ہوں کہ شجر اب دیکھتا ہوں کون خاموش بیٹھتا ہے، کہتے ہیں شجر جب حرف زن ہوتے ہیں غنچے بول پڑتے ہیں، آئے ہائے، شجر جب حرف زن ہوتے ہیں غنچے بول پڑتے ہیں، علی کا نام آ جائے تو چہرے بول پڑتے ہیں، شجر جب حرف زن ہوتے ہیں غنچے بول پڑتے ہیں، علی کا نام آ جائے تو چہرے بول پڑتے ہیں، تو علی کے نام پہ یارو تقیا غیر ممکن ہے، زبانیں چبی ہو جائے تو شجرے بول پڑتے ہیں، علی کے میں یارو تقیا غیر ممکن ہے، زبانیں چبی ہو جائے تو شجرے بول پڑتے ہیں،
آئیے گزارش گزار ہوں مصروں کے زیر سایہ محترم جناب ریحان سلموں کی بارگاہ میں کھوائیں اور بارگاہ امام میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. اب ان کا استقبال باوازِ بلند نعرہ صلوات کیجیے محمد.